Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen. Wa l'aqibatu lil muttaqeen. Wa salatu wa salam wa la khatib al nabiyyin. Muhammad ibn Abdullah. Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi. Wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawm al-din. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kalamihi al-majeed. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. برادران اسلام دینی ملی بھائیو ہمارے اوپر اللہ کا کتنا بڑا کرم اور احسان ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہمارے اوپر احکامات نازل کہ ہم ان پہ عمل کرتے ہوئے ان کی پابندی کرتے ہوئے جنت کے مستحق بن جائیں اور دوزخ سے بچ سکیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا. جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیا کانت لہم جنات الفردوس نزلا, ان کے لیے جنات الفردوس ہے. دوستو یہ جان لو اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے کتنا محبت کرتا ہے اور بندوں کا بہا کسی اعتبار سے ہے کہ اللہ رب العالمین کے احکامات کو اسی طرح سے پابندی کرتا ہے. اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عبداللہ ابن عمر کے حدیث ہے, بنی الاسلام علی خمس, شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان. اسلام پانچ چیزوں پر, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر. سب سے پہلا توحید, آدمی کو یہ جان لینا چاہیے جس کا کلمہ وہ پڑھتا ہے, جس کلمہ کو پڑھ کر کے وہ دائرہ اسلام میں آتا ہے, اس کا ماخذ کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے. کیونکہ یوں تو دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو کلمہ پڑھ لینے کے باوجود بھی کفر و شرک میں ملوث ہیں. کلمہ پڑھ لینے کے بعد وہ اس کے مقاصد کو ادا نہیں کرتا, کیونکہ بندہ کلمہ کا جب اقرار کرتا ہے تو اس کے کچھ حدود ہیں, اس کی پاسداری ہے, اس کا کوئی لحاظ کرنا پڑتا ہے انسان. سب سے پہلے اعلان, سب سے پہلے اعلان اور انکار, اس کے بعد میں اس کی اتباع. بندہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. دنیا کے اندر اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبودان ہیں لوگ پرستش کرتے ہیں, دنیا میں ہر ایک اپنے اعتبار سے اپنے دین پر خوش ہے. لیکن مسلمان کا عقیدہ اس اعتبار سے ہونا چاہیے کہ جب وہ اقرار کرتا ہے لا الہ الا اللہ تو اقرار کے ساتھ ساتھ ان ساری چیزوں کا انکار بھی ہے کہ دنیا میں جتنے بھی معبودان ہیں سب کے سب باطل ہیں, جھوٹے ہیں. جو لوگ بھی ان کی پرستش اور پوجا کرنے والے ہیں کہ سب کے سب باطل لوگوں کی پوجا کرتے ہیں, باطل لوگوں کی پرستش. اگر ہمارا اعتبار ان کے اوپر رہا یہ بھی ٹھیک ہے تو اس سے ہمارے اعمال میں خلل آئے گا. اس لیے توحید کا جب بندہ اقرار کرتا ہے تو اس کے اندر انکار ہے. سب سے پہلے کا لا نہیں ہے, الہ کوئی معبود الا اللہ, اللہ کے علاوہ. اس کے بعد میں کہتا ہے اشہد ان محمد رسول, یعنی بندہ جب گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو اس کے اوپر لازم آ جاتا ہے اس بات کی اتباع کہ وہ نبی نے جتنا حکم دیا ہے اتنا عمل کرنا, اور نبی نے جن کاموں سے ہمیں روک دیا اس سے رک جانا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود اپنے قرآن پاک میں فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا. رسول جو تمہیں دیں ان کو تم لے لو, اور جن چیزوں سے تمہیں روکیں ان سے رک جاؤ. اور اگر بندہ
کلمہ پڑھ لینے کے بعد کلمے کا اقرار کر لینے کے بعد اپنے اسی روش پہ رہا جو پرانی عادتیں ہیں یا پرانے لوگوں کے راستے ہیں یا غیر مسلمین کے راستے ہیں تو یہ جان لے کہ اس سے ہمارے ایمان میں خلل آئے اور اللہ سبحانہ وتعالی خود اپنے قرآن پاک میں فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام اگر فلاح کے لیے کوئی راستہ ہے کوئی مذہب ہے کوئی دین ہے تو اسلام ہے جس کا کلمہ ہم اور آپ نے پڑھا ہوا اور اسلام کے علاوہ دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب ہیں سب باطل ہیں اسلام کے علاوہ جتنے بھی دھرم ہیں دنیا کے اندر سب جھوٹے ہیں کیونکہ دنیا کے اندر اسلام کے علاوہ سارے کے سارے مذاہب سب کے سب منسوخ کر دیے گئے اور کوئی بھی انسان دنیا میں آنے کے بعد اگر وہ یہ سمجھے کہ مسلمان کے علاوہ اسلام کے علاوہ جو بھی ادیان ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں یہودی بھی ٹھیک عیسائی بھی ٹھیک ہندو بھی ٹھیک کرسچن بھی ٹھیک بدھسٹ بھی ٹھیک تو اس کے ایمان میں خلل آئے گی کیونکہ دین میں آ جانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات ایسے لوگ ہیں جو عرش کے سائے کے نیچے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو جگہ دے گا ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہے جو اللہ کے لیے دوستی اور اللہ کے لیے دشمنی کرنے والا یعنی اگر بندہ مسلمان ہے دیندار ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنے دوست بھی دیندار ہی لوگوں کو اختیار کریں اور جو دیندار نہیں ہے ان سے دوری اختیار کریں ہاں بظاہر طور سے ان سے محبت کی جائے گی ان سے دکھاوا رکھا جائے گا کیونکہ مسلمان کا حق ہے کہ سارے لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں اسلام کی طرف لوگوں کو بلائیں لیکن ان سے دلی دوستی رکھنا ان سے دلی محبت رکھنا یہ ہمارے ایمان میں خلل کا سبب بنے گا اس لیے دوستو ہمارے لیے اہم اور ضروری ہے کہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد میں انہی لوگوں سے زیادہ دوست اور محبت رکھی جائے جو لوگ صاحب کلمہ ہیں جو کلمہ کی ماخذ پیدا کرنے والے ہیں اور اس کی پاسداری اس کا پاس لحاظ رکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی دنیا کے نظام کو چلانے والا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہمیں روزی عطا کرنے والا ہے جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان سے نازل کرتا ہے وہ سارے کے سارے احکامات اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے اور دنیا کے نظام کو چلانے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی کو کوئی طاقت نہیں دیا اور یہ کبھی کبھی تو ربوبیت ہے اس کو کفار مسلم کچھ بھی مانتا ہے کفار مکہ بھی اس کا اقرار کرتے ہیں وہ لوگ کہتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی نازل کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ لیکن ان کا اعتقاد تھا کر کے توحید و الوہیت پھٹک جاتا تھا ایک رب کی عبادت ان کے لیے بہت ناگوار تھا اور اسی ایک رب کی عبادت کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے تقریباً ابتدا سے لے کر کے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تقریباً 124,000 پیغمبروں کو مبعوث فرمایا کہ لوگ جا کر کے اللہ کے بندوں کو دین کی طرف بلائیں اور کلمہ توحید کو بلند کریں سارے انبیاء کا یہی منحج تھا کہ لوگ ایک اللہ کے ماننے والے ہوں اس کے بعد دوستو دوسرا حق بنتا ہے صلاح نماز نماز یہ انسان کا سب سے بنیادی رکن ہے اگر انسان نماز پڑھتا ہے پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرتا ہے تو مسلمان ہے اور مسلمان کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ وہ نماز کی پابندی کرے نماز کی اگر پابندی نہیں کرتا ہے تو اس کے ایمان میں خلل اس کے عقیدے میں خلل اس کے سارے چیزوں میں خلل ہے کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود فرماتا ہے نماز کے تعلق سے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا دوسری جگہ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر تیسری جگہ فرماتا ہے استعینوا بالصبر والصلاۃ نبی نے فرمایا جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دیا اس نے کفر کیا نماز بندے اور کفر کے مابین حائل اگر نماز نہیں تو بندہ مسلمان نہیں دوستو نماز کی بڑی تعبیر ہے مسلمان کی سب سے بڑی پہچان ہے جو نماز کا پابند ہو اس لیے ہمیں اپنے نمازوں کی حفاظت کرنا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی لوگو اپنے نمازوں کی حفاظت کرو خصوصاً صلاۃ وسطی کی صلاۃ وسطی عصر کی نماز ہے دوستو ہمیں بچنا چاہیے اپنی نمازوں کو ضائع کرنے سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتا ہے لقد فرض اللہ صلاۃ
اور تمہارے لیے کچھ حدود رکھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جس کو تم پار کرنے کی کوشش نہ کرنا. وحرم اشیاء فلا تقربوها, کچھ چیزوں کو تمہارے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حرام کیا ہے جس کو تم پامال نہ کرنا. دوستو یہ ساری چیزیں مسلمانوں کے لیے سب سے اہم اور ضروری ہیں. یہ دسترخوان پہ بیٹھنے کے بعد میں دو چار باتیں اگر دین کی ہو جائیں تو اس کو ہمیں غنیمت جاننا چاہیے. یہ ہمارے لیے نہایت اہم وقت ہے. یہ وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے دعا کو قبول کرتا ہے. ایسے وقت میں اگر ہم اپنے وقت کو باتوں میں خرچ کرتے ہیں تو سب سے بڑی کیا کہتے ہیں بدنصیبی ہوگی. دوستو تیسری چیز ہمارے یہاں اخلاق سب سے زیادہ بلند ہونا چاہیے مسلمان کا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحابی سوال کرتے ہیں, ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحابی سوال کرتے ہیں, ام المومنین بتائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ اما عائشہ فرماتی ہیں, کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن فرماتا, فَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلند اخلاق کے, اللہ کے نبی بلند اخلاق کا فائز ہے. اور مسلمان کا عقیدہ اور مسلمان کا اس وقت ایسا ہونا چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, تمہارے لیے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اسوہ ہے, بہترین نمونہ ہے. ان کے طریقے پہ عمل کیے بغیر مسلمان مسلمان نہیں, اور جس کے طریقے کو اپنا کر کے مسلمان اللہ بحمودی کے راستے کو پا جاتا ہے. اس لیے دوستو ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح کرنا چاہیے, اپنے بھائیوں کے ساتھ میں بھلائی کرنا چاہیے, اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے, اور اپنے غیر مسلمان بھائیوں کے ساتھ میں غیر مسلمان جو محتاج ہے ہماری دعوت کا, ہماری تبلیغ کا, ہمارے اخلاق کا, اس سے اچھے اخلاق پہ پیش آنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم برے اخلاق کر رہے تو ہمارا برا اخلاق لوگوں کے لیے برائی کا راستہ بنتا ہے, اور اگر ہم اچھے اخلاق پہ رہے لوگوں کو اچھائی بتاتے رہے اچھے اخلاق سے پیش آتے رہے کہ ہمارا اخلاق جو ہے ہمارے غیر مسلمان بھائیوں کے لیے اسوہ ہوگا, ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے اخلاق پہ جو ہے ہمارے اخلاق کو دیکھ کے ہماری طرف مائل ہوں اور اسلام قبول کر سکے. دوستو دعا ہے کہ اللہ ہمارے الہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا, ہمارے اخلاق کو بلند فرما, ہمیں اپنے نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اپنے روزوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں ہماری زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرما. اللہ کے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم یدع قول الزور, کس نے پاک لفظیات نہیں چھوڑا, جھوٹ نہیں چھوڑا, لا حاجت اللہ تعالیٰ ان یدع طعامہ وشرابہ, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ایسے شخص کی کوئی ضرورت نہیں کہ اپنا کھانا پینا چھوڑے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے اللہ العالمین ہمیں صراط مستقیم پر چلا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.